बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ढेरों दुआओं के साथ और माहनामा अबकरी मार्च 2022 शुमारे के साथ हाजिर खिदमत हैं। आइए इसकी हेडलाइन पढ़ते हैं। जिन्नात का पैदाइशी दौर, जिन्नाती दुनिया का सदियों से आजमूदा तीसरा लाहौती नक्श। इस शुमारे के सफ़ा नंबर 41 मुलाहजा फरमाएं। इजाज़त आम है और ये मैं शाया कर चुकी हूँ सबसे पहली फुर्सत में ही, ताकि सारे के सारे जो हैं जिन्होंने पुर करना है वो जल्द लेकर माहनामा पुर कर सकें। नेक्स्ट है जो तमन्ना दिल में लेकर आए पूरी। तकिए के कवर का खास अमल 24 मार्च बरोज़ जुमेरात तस्बीह खाने लाहौर में तकिए का कवर लाइए। दौरान महफिल खास अमल होगा। बीमारियों रोग से निजात पाइए। 15 शबान की शब तस्बीह खाने में गुजारें। उजड़ते घर से सकती जिंदगियां, फाका ज़दा बच्चे। इस शुमारे का सफ़ा नंबर 38 देख लीजिए। गमों से निजात पाइए। आगे इसकी हेडलाइन की तरफ चलते हैं। बिगड़ी शुगर का बिल्कुल मुफ्त गारंटी शुदा इलाज, ऐसी थकावट जो बेबस कर दे, निजात पाइए। रमज़ान से पहले बदहज़मी से बचने के लिए चंद आसान हल। दिमागी कमज़ोरी के दूर और लाजवाब ताकत, 1 चम्मच का टोटका। पहलवान को जिंदा लाश बनाना तो है तो पाँव के बल बिठा दें। आखिरी जादू और ताकतवर जिन्नात का तोड़, ये अमल बहुत ताकतवर है। इसी साल शादी करना चाहते हैं तो ये तहरीर ज़रूर पढ़ें। रमज़ानुल मुबारक के पहले 11 दिनों में इसमें आज़म की आमिल बनिए, जो चाहे पा लें। आयतुल कुर्सी पढ़ते ही मुट्ठी बंद कीजिए, फिर खोलिए, रिज़्क का अंबार लग जाएगा। शदीद कब्र, नज़ला, ज़ुकाम और माहवारी के मसाइल का हल। नस्लों को खरापति बनाइए, औलिया का आजमूदा नुस्खा। जी, इनकी मेन हेडलाइन थी जो मैंने आपको पढ़ के सुनाई। अब चलते हैं इसके अबकरी की रीडिंग की तरफ। शुरू करते हैं। फ्रंट पेज पे ये है। पहले जो टॉपिक है हाले दिल, एक शाम का सच्चा वाक़या जिसने नस्लों को डस लिया। कारीन, मेरे पास सारा दिन दुखों, गमों और मुसाइब के मारे केस आते हैं और वाक़यात सुनने को मिलते हैं। नस्लों का दुख इंसान को दीमक की तरह खा जाता है। बंदा अपना गम तो बर्दाश्त कर देता है, लेकिन नस्लों का दुख और गम बर्दाश्त नहीं करते। कितने दुनिया बेशुमार लोग हैं जो सारी उम्र ज़माने से लड़ते रहे या दुखों के जंग लड़कर कामयाब हुए। कर्ज़ों में हालात की बंदिश ने, मुश्किलात की शिद्दत ने, मसाइल उलझन ने इन्हें कभी झुकने ना दिया। लेकिन नस्लें वाहिद हैं और ख़ास तौर पर औलाद जो इन्हें झुकने पर और मांगी मौत या अपनी मौत मरने पर मजबूर कर देती है। हम औलाद को अच्छा खाना पीना, नेमते, रिज़्क, दौलत, घर, गाड़ियाँ, लाजवाब ब्रांड सिर्फ इसीलिए देते हैं कि अपनी नस्लों को सुखी और खुशहाल देखना चाहते हैं। लेकिन रिज़्क हराम वाहिद चीज़ है जो नस्लों को कभी खुशहाल नहीं होने देती। जैसे हराम खाने में वक्ती जायका ज़रूर होता है, लेकिन इसमें ज़िंदगी में हमेशा की तलखी, शिद्दत और मुसीबत घुल जाती है। ऐसी तल्ख, शिद्दत और मुसीबत घुलती है। आए नस्लों को इस खतरनाक जादू से बचाएं। मेरा शोबा राजों का है, जो राज सीने में है हत्ता के कब्रों तक चले जाते हैं, वो किसी को नहीं बता सकता। मैं इन राजों का एक पुराना संदूक हूँ जो शायद मैं किसी को ना बता सकूं, क्योंकि राजदारी का मौलिज का पहला कदम है। कारीन, दुख, गम, मसाइल और मुश्किलात इंसान नस्लों के बर्दाश्त नहीं कर सकता है, लेकिन कितना नादान है, नस्लों को वो रिस्क खिलाता है जो रिस्क मशकूक होता है, और ऐसा कि जिसकी बुनियादें हराम और नजायज़ पर होती है। अगर नस्लों को सुख, चैन, खुशियाँ, खुशहालियाँ, राहत देना चाहते हैं तो इन्हें खतरनाक जादू से बचाएं। रिस्क हराम बहुत बड़ा जादू है। आइए मैं आपको एक लफ्ज़ बताता हूँ। आपने किसी बंदे का किरदार मशकूक, गलत, बदतरीन हो, लोगों को सताता हो, लूटता हो, डाके, चोरी इसका शोबा और पेशा हो, तो इसको बदमाश कहते हैं। कभी सोचा है लफ्ज़ बदमाश क्या है? आइए मैं इस की वजाहत अर्ज करता हूँ। बद बुरे को कहते हैं और माश रिज़्क को कहते हैं। जैसे अमूमन लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, हमारे मुल्क का माशी निज़ाम तरक्की कर रहा है या कमज़ोर हो रहा है, फ़लाँ बंदे माशी निज़ाम बहुत कमज़ोर है, यानी जिसका माश बद हो वो ऐसा रिज़्क कमा रहा है जो हराम और बद हो। तो पहले ज़माने में, इसी ज़माने में इस शख्स को बदमाश कहते थे और वो माशरे में इंतहाई घटिया और कमतर नज़र में देखा जाता था। आए अपनी नस्लों को इस खतरनाक डसने वाले सांप से बचाएं, वरना ये खतरनाक डसने वाला सांप नस्लों को खा जाएगा और नस्लों को रोगी बना देगा। ऐसा खतरनाक रोग, मुश्किलात, मसाइल के इंसान गुमान नहीं कर सकता। आइए लाहौर के मार्केट का सच्चा वाक़या पढ़ें। एक सच्चा वाक़या लाहौर का लिखता हूँ। क्या ख्याल है, हम एहसास कर सकते हैं कि ये सच्चा वाक़या भी इस शख्स का है। मालूम होता है कि कुदरत इसको अपने करीब करना चाहती है और कुदरत इसको मुतवज्जा कर रही है थी। आए कुदरत को तवज्जा इस वाक़ये की वजाहत से देखते हैं। एक जरगर की दुकान थी, वो सोने के हारों को के नग लगाता था। बड़े बड़े दुकानदार इसको हार दे जाते, वो इनको नग लगा के देता। एक बार एक दुकानदार जिसका इससे मुसलसल लेन देन था, इसे सोने के 20 हार दे गया। रोज का मामूल था, इसने इसे 19 हार लौटाए और एक इसने अपने कैबिन के नीचे छुपा लिया। थोड़ी सी बहस के बाद वो दुकानदार चला गया, यानी हार छुपाने वाला जीत गया और बड़ा जरगर जो नग लगवाने के लिए आता था वो हार गया। ये मुतमईन था, खुश था कि एक सोने का बड़ा भारी हार इसने आज की कमाई में अपना कर लिया।
اور یقیناً یہ اس کی نسلوں کے گلے کا ہار بننا تھا یا رزق اور خوشحالیوں کے ذریعے پر واقعہ کوئی انوکھا ہو گیا. یہ کہ اس نے رات کو خواب میں میز کے نیچے ایک سانپ نکلتا دیکھا جو اس کی ٹانگ پر ڈس کر دوبارہ واپس چلا گیا. صبح اٹھتا تو اس کی ٹانگ پر درد ہو رہی ہوتی ہے. اس نے اسے عام اور معمولی واقعہ سمجھا, کوئی گہری توجہ نہ دی. پھر دوسری رات بھی سویا تو پھر وہی خواب دیکھا. یہ دکان پر بیٹھا تھا کہ اس کے کاؤنٹر کے نیچے سے پھر خطرناک سانپ نکلتا ہے اور اس کو ڈس کر واپس چلا جاتا ہے. صبح اٹھا تھا پھر اس کو شدید درد تھا, سارا دن رہا. تیسری رات پھر یہی خواب دیکھا, پھر تیسری مرتبہ اس کو سامنے ڈسا. چوتھے دن یہ دکان پر گیا, ٹیبل سے ہاتھ نکالا. اس کو سمجھ آ چکی تھی کہ سام کیوں ڈس رہے, سارا معاملہ کیا. اس نے دکاندار کو فون کیا, اس سے کہا کہ تمہارا ایک ہار میرے پاس ہے جو مجھے مل گیا ہے, آ کر لے جائیں. اس دن کے بعد سے اسے خواب میں سام نہ آیا. شاید وہ سعید سعادت مند نیک روح تھی. قارئین, شاید وہ سعید سعادت مند نیک روح تھی. میرا رب اور خالق کائنات اسے دنیا کی بڑی مصیبتوں اور تکالیف سے مسائل سے بچانا چاہتے تھے, اس لیے تھوڑی سی تکلیف دنیا میں دے کر اس کو تنبیہ کر دی. یاد رکھے, کوئی شخص اگر حرام کھا رہا ہے تو اس کو حرام ہضم ہو گیا ہے اور بظاہر کچھ نہ ہوا بلکہ مزید حرام کی تلاش میں ہے, تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ وہ کسی بڑے حادثے کا انتظار کر رہے ہیں. کبھی بھی حرام کھانے والوں میں سے ہم نفرت نہ کریں, ہم کبھی متاثر بھی نہ ہوں. نیکسٹ پیج کی طرف ہم آگے ہیں. اس کے پڑھتے ہیں, مذاق میں بھی کسی کی چیز نہ لو. حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن صاحب بن یزید سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرماتے ہوئے سنا, تم میں سے کوئی اپنے مسلمان بھائی کو کوئی چیز نہ لے بلا اجازت, نہ مذاق میں اور نہ حقیقتاً. اگر کسی نے اپنے بھائی کی لکڑی یا کوئی اور چیز لے لی تو اسے چاہیے کہ اسے واپس کر دے. احسان کا بدلہ دو اگرچہ دعا سے ہو. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کے نام سے تم سے پناہ مانگے اس کو پناہ دو. جو اللہ تعالیٰ کے نام سے لے کر تم سے سوال کرے اس کو دو. جو شخص تم کو دعوت میں بلائے اسے قبول کرو. جو شخص تمہاری طرح احسان کرے اس کا بدلہ دو. اگر تمہارے پاس کچھ بدلہ دینے کے لیے نہ ہو تو اس کے لیے دعا کرو, یہاں تک کہ تم دیکھو کہ اس کا بدلہ تم نے دے دیا. صلح کروانا افضل ترین عمل ہے. حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا میں تمہیں روزانہ نماز, روزہ, زکوٰۃ سے افضل درجہ عمل نہ بتاؤں؟ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین نے عرض کیا, کیوں نہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جن لوگوں میں جدائی ہو گئی ہو ان میں صلح کروانا, جبکہ لوگوں میں پھوٹ اور فساد ڈالنا مونڈنے والی چیز ہے جو دین کو مونڈ کر رکھ دیتی ہے, یعنی عمل کو ضائع کر دیتی ہے. نیکسٹ ہے, رات کو سوتے وقت یہ درود پڑھیں اور پھر کمال دیکھیں. ایک نادر درود شریف یہ ہے کہ صلاۃ البیر کنویں والا درود ہے. مؤلف دلائل الخیرات محمد بن سلیمان جزولی رحمۃ اللہ علیہ, وضو کے لیے پانی کی ضرورت پڑی تو ایک کنویں میں, مگر اس پر ڈول رسی نہیں ہے. اب اس پریشانی کو دیکھ کر ایک لڑکی ہے, اس نے کچھ پڑھ کر تھوک دیا جس سے پانی ابل کر کناروں تک آ گیا. آپ حیران ہوئے, پوچھنے پر معلوم ہوا وہ لڑکی یہ درود شریف پڑھتی تھی جس سے اسے یہ مرتبہ حاصل ہوا. شیخ ضرور رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ مؤلف دلائل الخیرات کے قبر سے مشک و عنبر کی خوشبو آتی تھی. حدیث شریف میں کہ اس کو پڑھنے والے کا چہرہ پلس رات پر چاند کی طرح چمکدار ہوگا. وہ مبارک درود شریف یہ ہے, اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد صلاۃ دائمات مقبولۃ نؤدی بہا انا حقہ عظیم. ایک صحابی یہ لکھتے ہیں, درود شریف مجھے تقریباً 40 سال کی کوشش کے بعد ملا. ہم کو تقریباً 10 سال کی کوشش کے بعد ملا, اور ہماری ملاقات صاحب سے انہوں نے فرمایا کہ عشاء کے بعد سب کام سے فارغ ہو کر اس درود شریف کو 1100 مرتبہ پڑھ کر سو جاؤ, پھر دیکھو کیا ہوتا ہے. نسلوں کو کھرب پتی بنائیے, اولیاء کا آزمودہ نسخہ. قارئین السلام علیکم. جس دور میں جس صدی میں کوئی پیغام پھیلا ہو وہ صرف اس پیغام کے تذکرے عام کرنے سے عام ہوتا ہے. پھر ایک ایسا وقت آیا کہ ہر انسان اس پیغام سے باخبر ہوتا ہے. اس طرح ہماری عبقری کی خانقاہ تسبیح خانہ پیغام امت کا وہ ورثہ ہے جس سے امت کو بے انتہا نفع پہنچا. وہ پیغام اور ورثہ وظائف کا ہے جو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ, اہل بیت, خاص طور پر اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں بھرا ہوا ہو. اس خانقاہ تسبیح خانے کو یہ شرف حاصل ہوا کہ جب ادھر سے وظائف آواز اٹھی تو کوئی موافق نہیں تھا, لیکن شیخ الوظائف کی دن رات لگن اور محنت رنگ لائی. قارئین, اگر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ دین اپنے تک رکھتے, یعنی دین ایمان دوسروں تک نہ پھیلاتے, تو آج ہم غیر مسلم ہندو نصرانی ہوتے, لیکن انہوں نے اس دین کو پھیلانے کے لیے جانیں دے دیں. ان کی قربانیوں کی وجہ سے آج ہم اپنے مومن کو اور مسلمان کہتے ہیں. حیران کن بات ہے, صحابہ رضی اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے جب سہولیات کم ہوتی تھی تب ہزاروں میل کا سفر کیا اور اپنی آخری آرام گاہیں قبریں چولستان کے صحرا میں بنا ڈالی. صحابہ اور اہل بیت سلام اللہ رضوانہ علیہ افریقہ, یورپ, ایشیا میں پھیل گئے اور وہیں
جانے دے دیں۔ میرا تو معمول بن گیا جو بندہ ملتا ہے میں اس کی مشکلات، مسائل، پریشانیوں کا حل، جادو جنات سے چھٹکارا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاتا ہوں، تاکہ جو امت پریشان حال ہے اس کو بھی پوچھنے والا ہو۔ چلو کچھ نہیں کر پاؤں، لیکن کبوتر کی چونچ میں پانی کے قطرہ جتنا فائدہ تو ہوگا۔ آپ بھی تسبیح خانے کے مشن کو اپنا مشن بنائیں، عزم کریں کہ جو وظائف اعمال تسبیح خانے سے سیکھیں وہ آگے پھیلائیں۔ جو امت کا فکر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس بندے کا فکر کرتا ہے۔ جو انسان اللہ کی فکر میں آ جاتا ہے اللہ کی مدد شامل ہو جاتی ہے۔ جب اللہ کی مدد شامل ہوتی ہے تو اس کی نسلیں سنور جاتی ہیں، اس کی لڑیوں میں دولت، عزت، شہرت، ایمان، امال جیسی نعمتیں آتی ہیں۔ یہ نعمتیں اس کو ملتی ہیں جو امت کا فکر کرتی ہیں۔ اولیاء نے امت کا فکر کیا، جس میں شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ علی بن عثمان الحجویری رحمۃ اللہ علیہ، شیخ بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ جیسے موجود ہیں۔ آج ان کی نسلیں خربوں پتی ہیں، لہٰذا اللہ ان کے نسلوں کو بیٹھے بٹھائے بنا کام کاج کے کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، پال رہا ہے۔ لہٰذا تسبیح خانے کے غم کو اپنا بنائیں، غم بنائیں، تسبیح خانے کا درد کو اپنا درد بنائیں، پھر تو امت کے آپ جیسے مخلصین سے فائدہ ہوگا، ورنہ امت سے سختی اپنے مسائل مشکلات میں ہی مر جائے گی۔ میں شیخ الوظائف دام البرکاتہم عالیہ کو دیکھتا ہوں تو ان کے ذہن میں ہر وقت تسبیح خانے کا پیغام سوار رہتا ہے، اور آنے والے مجمع کے مسائل مشکلات کا حل کیسے کیا جائے۔ قارئین آپ بھی تیار ہوں اور میں بھی فیصلہ کرتا ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔ جی یہ اب کی والوں کی طرف سے پیغام بھی تھا اور بہت اچھی پیاری باتیں بھی تھیں جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی۔ امید کرتی ہوں آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ آگے صدقہ جاریہ کے طور پر میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کر دیا کریں، تاکہ یہ نیکی میں ہمارا بھی حصہ ڈل جائے اور ثواب حاصل ہو۔ اب تک کے لیے اجازت دے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔